اپنی جان کے حقوق ادا کرنا جسم کا بھی حق ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب بیداری اور نفل روزہ میں زیادتی کی ممانعت میں فرمایا کہ تمہارے بدن کا بھی تم پر حق ہے اور تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے۔ دو اہم نعمتیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں کہ ان کے بارے میں کثرت سے لوگ ٹوٹے میں رہتے ہیں، یعنی ان سے کام نہیں لیتے، جس سے دینی نفع ہو، ایک صحت دوسری بے فکری۔ پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھو اور ان کو دین کے کاموں کا ذریعہ بنا لو۔ جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو، اور صحت کو بیماری سے پہلے، اور مالداری کو افلاس سے پہلے، اور بے فکری کو پریشانی سے پہلے، اور زندگی کو مرنے سے پہلے۔ ساری دنیا کی نعمتوں کے برابر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص تم میں اس حالت میں صبح کرے کہ اپنی جان میں پریشانی سے امن میں ہو اور اپنے بدن میں بیماری سے عافیت میں ہو، اور اس کے پاس اس دن کے کانے کو ہو جس سے بھوکا رہنے کا اندیشہ نہ ہو، تو یوں سمجھو کہ اس کے لیے ساری دنیا سمیٹ دی گئی ہے۔ دنیا طلب کرنے کا مقصد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص حلال دنیا کو اس لیے طلب کرے کہ مانگنے سے بچا رہے، اور اپنے اہل و عیال کے ادائے حقوق کے لیے کمایا کرے، اور اپنے پڑوسی پر توجہ رکھے، تو اللہ تعالیٰ سے قیامت کے دن ایسی حالت میں ملے گا کہ اس کا چہرہ چودھویں رات کے چاند جیسا ہوگا۔ دوا کیا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بیماری اور دوا دونوں چیزیں اتاری، اور ہر بیماری کے لیے دوا بھی بنائی، سو تم دوا کیا کرو اور حرام چیز سے دوا مت کرو۔ معدے کو درست رکھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معدہ بدن کا حوض ہے، اور رگے اس کے پاس غذا حاصل کرنے آتی ہے، سو اگر معدہ درست ہو تو وہ رگے صحت لے کر جاتی ہے، اور اگر معدہ خراب ہو تو رگے بیماری لے کر جاتی ہے۔ محتاط غذا کھانا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک موقع پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ کھجور مت کھاؤ، تم کو نکاہت ہے۔ پھر میں نے چکندر اور بتو تیار کیا۔ آپ نے فرمایا، اے علی، اس میں سے لو، یہ تمہارے موافق ہے، بھوک سے پناہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں بھوک سے، وہ بھوک جو نیند کو ختم کرتی ہے۔ ورزش۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیر اندازی بھی کیا کرو اور سواری بھی کیا کرو۔اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں بھوک سے، وہ بھوک جو نیند کو ختم کرتی ہے۔ ورزش۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیر اندازی بھی کیا کرو اور سواری بھی کیا کرو۔